नाज़रीन, समरबाज़ आपकी खिदमत में हाज़िर है और अफ़गानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान की ऊपर जो असॉल्ट है पाकिस्तानी सरज़मीन के ऊपर, वो बड़ा शदीद होता जा रहा है तालिबान का। और बहुत बड़े पैमाने पे तालिबान जंगजुओं ने इकट्ठा होकर नूरिस्तान की साइड से पाकिस्तान के इलाके चित्राल पर अपना अटैक लॉन्च किया था 3 दिन पहले। और अब ये अटैक जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा शिदत अब तक आ चुकी है। और बिल्कुल वादी कैलाश जो है चित्राल में, वादी कैलाश की तरफ से एंटर होने की कोशिश की गई। बिल्कुल जो इनिशियली जो अफ़गानिस्तान की सरजमीन से थोड़ा सा क्रॉस करके अंदर आए हैं, वैलीज़ के अंदर पहाड़ों पे कब्ज़ा अपना जमाया है तालिबान फाइटर्स ने। लेकिन आगे पाकिस्तान आर्मी की जो पोस्टें हैं उन्होंने बड़ी शदीद मुज़ाहमत की। पाकिस्तान आर्मी की पोस्टों पर अटैक भी पहला आके हुआ था 2 रोज़ पहले सुबह 4 बजे, जिसमें पाक फ़ौज के यानी जो चित्राल स्काउट्स हैं उसमें 4 स्काउट जो है हमारे यानी जवान जो हैं वो शहीद हुए। उन्होंने जामे शहादत नोश किया बादर वतन का दिफा करते हुए। जबकि यहाँ से जो जवाबी कार्रवाई पाकिस्तानी फ़ौज की तरफ से हुई है, चूँकि महदूद वसाइल थे वहाँ पे, जो चित्राल का बॉर्डर है वो कोई इतना ज़्यादा मैंड जो है वो बॉर्डर नहीं है। एक पुरअमन इलाका है, वहाँ से जो थ्रेट है दूसरी साइड से वो भी कोई इतनी ज़्यादा थ्रेट नहीं रही। और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए तालिबान ने इस मरतबा, चूँकि बाकी जो फाटा के साथ जो हमारे लगते हैं, फाटा और बलूचिस्तान की साइड से, एक्स साबिक फाटा और बलूचिस्तान की साइड से जो हमारा बॉर्डर है अफ़गानिस्तान के साथ, यहाँ पर बहुत ज़्यादा सख्त सिक्योरिटी है, फेंस भी है, साथ क़लعے भी तामीर किए गए हैं। और उस तरफ से इस तरफ मूवमेंट जो है वो बड़ी रिस्ट्रिक्टेड होती है, बड़ी मुश्किल होती है। तो इस मरतबा जनाब ये हुआ कि उन्होंने चित्राल की साइड से अपना असॉल्ट किया। जून से जो है जून के बाद बंदे जो हैं, जून के आखिरी हफ्तों में ये तालिबान के फाइटर्स जो हैं वो नूरिस्तान में इकट्ठे होना शुरू हो गए थे। वहाँ से इकट्ठे होकर उन्होंने बड़ी तादाद में वहाँ पे अपने कैंप्स इस्टेब्लिश करके वहाँ से आगे उन्होंने पेशकदमी शुरू की आज से 2 रोज़ पहले, और 6 सितंबर की सुबह। और उसमें नाज़रीन अब तक ये हुआ कि 12 तालिबान फाइटर्स के मारे जाने की इत्तला 2 रोज़ पहले आई थी। लेकिन उसके बाद जो मुकामी ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि शदीद इस वक्त वहाँ पे झड़प जारी है, गोलियों की जो है और गन्स की आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है, यानी कि जो बड़ी तोपें हैं उनकी, और गोला बारूद और गोलियों की फायरिंग की बहुत ज़्यादा वहाँ से आवाज़ें, शोर सुनाई दिया जा रहा है। जो बम्बुरेत की जो वादियाँ हैं वहाँ पे पहाड़ों से, और दूसरा ड्रोन्स के उड़ने की भी आवाज़ें जो हैं वो सुनाई देती हैं। आसमान के ऊपर ड्रोन्स भी जो हैं वो फ़ज़ा में जो है वो आसमान में फ़्लाई कर रहे हैं। और बड़ी सख्त निगरानी पाकिस्तान आर्मी की तरफ से पाकिस्तानी बॉर्डर की साइड से की जा रही है। और कोशिश थी तालिबान की कि वो पाकिस्तान की सरजमीन में दाखिल होकर, मैं टीटीपी की बात करूँ, कलअदम टीटीपी की बात करूँ, कि वो पाकिस्तान की सरजमीन में दाखिल होकर एक टेरिटरी जो है वो अपने कब्ज़े में ले लें। उसके बाद जनाब वो ऑपरेट पाकिस्तान के अंदर से बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऑपरेट करें। जो अफ़गान तालिबान के ऊपर एक तनकीद आती है पाकिस्तान की तरफ से, बाकी ममालिक की तरफ से, कि आपकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है पड़ोसी ममालिक के ख़िलाफ़, तो वो जो एक तनकीद थी वो उस तनकीद से बच जाएँ। लेकिन ज़ाहिर है इस हमले में ये इत्तलात आ रही है वहाँ से कि अफ़गान तालिबान ने भी भरपूर सपोर्ट फराहम की है अफ़गान जो पाकिस्तानी तालिबान है, कलअदम टीटीपी है, उसको इस हमले को कामयाब बनाने के लिए। यही वजह है कि आज यानी जुमे के रोज़ अफ़गान नाज़िमुल अमूर यानी अफ़गान एम्बेसी के जो सरबराह हैं इस्लामाबाद के अंदर, जो अफ़गानिस्तान के मिशन के सरबराह हैं, उनको अफ़गान नाज़िमुल अमूर को वज़ारत ख़ारजा में तलब किया गया है। और अफ़गानिस्तान की सरजमीन के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जाने की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की गई और बड़ा शदीद एहतजाज किया गया। और एक एहतजाजी मुरासला भी अफ़गान नाज़िमुल अमूर को थमाया गया। अफ़गान एम्बेसी जो अफ़गान के एम्बेसडर तो यहाँ पर फुल नहीं, उनके नाज़िमुल अमूर हैं, तो उन्हें जो है वज़ारत ख़ारजा में बुला के बड़ा शदीद एहतजाज पाकिस्तान की तरफ से रिकॉर्ड करवाया गया। बाकी इंटरनेशनली भी पाकिस्तान जो है वो इंगेज कर रहा है मुख्तलिफ़ ममालिक को। लेकिन ऑब्वियसली यहाँ एक स्टेबल गवर्नमेंट नहीं है पाकिस्तान के अंदर, एक केयर टेकर, एक आर्जी हुकूमत है, तो जिसकी से जो है दुनिया के अंदर इतनी ज़्यादा नहीं होती कि जो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट की होती है। यही वजह है कि बार बार इस बात पे ज़ोर दिया जाता है पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो मईशत का शुबा हो, चाहे वो सिक्योरिटी की सूरत हाल हो, या फिर दीगर पाकिस्तान के अंदर शुबाह ज़िंदगी हो, हर शुबा पाकिस्तान के अंदर बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुआ है। पाकिस्तान के अंदर जो पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, उसका इन तमाम फील्ड के अंदर बड़ा मनफी असर पाकिस्तान की आवाम को और पाकिस्तान की रियासत को जो है वो उठाना पड़ा है। बड़ा मनफी इसका जो है उन्हें इसके असरात जो हैं वो बर्दाश्त करने पड़े हैं। तो अब जो दहशतगर्दी की एक फ़िज़ा न सिर्फ नाज़रीन ये एक जगह से तालिबान ने हिट करने की कोशिश की है, बल्कि फाटा की दीगर जगहों से, पर्टिकुलरली बलूचिस्तान की साइड, बलूचिस्तान के अंदर पहले बलूचिस्तान नेशनलिस्ट तंजीमें हुआ करती थीं, वो वहाँ से करती थी अटैक्स। लेकिन अब जो है टीटीपी का प्रॉपर नेटवर्क वहाँ पे बन चुका है और इन तंजीमों के लोग भी जो है पाकिस्तान जो कलअदम टीटीपी उसके साथ शामिल हो चुके हैं। जो बलूचिस्तान की नेशनलिस्ट, सब नेशनलिस्ट जो तंजीमें थीं,
جو کہ وہاں پہ BLA BRA ٹائپ وہاں پہ اپنی کارروائیاں اور سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے تھیں، تو وہاں بھی TTP کے لوگ جو ہیں وہ پکڑے جا رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں. ابھی CTT نے ریسنٹلی وہاں پہ TTP کے 4 لوگ 4 دن پہلے جنہوں نے کیے تھی کچھ لاکھ کے مقام پہ کچھ جو ہے جوانوں کو پوسٹ کے اوپر آ کے اٹیک کر کے نشانہ بنایا تھا، تو وہ TTP کے 4 جو ہیں وہ کارندے 2 روز پہلے ان کو CTD کے اہلکاروں نے جا کے قتل کیا ہے، باعث جہنم کیا ہے. تو جناب یہ صورتحال اس وقت بن رہی ہے کہ نیٹ ورک ان کا پھیل رہا ہے، وسیع ہو رہا ہے، اور اس میں افغان طالبان کی سپورٹ بھی انہیں حاصل ہے. جس طرح میں پہلے یہ بات بتا چکا ہوں، دوبارہ اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جب افغان طالبان زیر عتاب تھے، ان پہ جب اٹیک ہو رہا تھا تو اس وقت پاکستانی طالبان نے انہیں اپنی سینچریز کے اندر پناہ دی تھی، اپنے ٹھکانوں ان کو ٹھکانے فراہم کیے تھے. تو آج افغان طالبان جو ہے کردم TTP کے جو لوگ ہیں پاکستانی طالبان ہیں، ان کو آج وہ سپورٹ دے کے اس احسان کا بدلہ چکا رہے ہیں. تو اب جناب صورتحال صرف یہ ہے کہ جنگ جاری ہے، وہاں پہ جھڑپیں جاری ہیں، لیکن سب سے خوشائند بات، جو سب سے اچھی خبر، جو مناظر آج دیکھنے کو ملے، وہ بڑے حوصلہ افزا تھے کہ جو لوگ ہیں وادی کیلاش کے، بڑے امن پسند لوگ ہیں اور بڑے دلیر لوگ ہیں، وہ پاک فوج کے ساتھ، چونکہ جس طرح میں نے پہلے بات کی ویڈیو کے اندر کہ وادی کیلاش میں اور جو بمبو ریت ہے پرٹیکولرلی اس چترال کے جو آگے اضلاع اور جو تحصیلیں بنتی ہیں، ان میں کوئی اتنی زیادہ وہاں پہ ہماری آرمی کی جو ہائیلی مینڈ پوسٹیں نہیں تھیں، وہاں پہ کوئی اتنا زیادہ ہمارا تگڑا انفراسٹرکچر نہیں تھا جس طرح سے ہمارا LOC کے اوپر ہوتا ہے بھارت کے ساتھ مشرقی بارڈر پہ، اتنا تگڑا ہمارا وہاں پہ انتظام نہیں تھا. اب ایک تھریٹ وہاں سے آئی، لیکن یہ ہوا تھا کہ جون سے ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز نے وہاں پہ دیکھ لیا تھا کہ وہاں پہ بلڈ اپ ہو رہا ہے، لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں وہاں سے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے، وہاں پہ ان کی ٹریننگ چل رہی ہیں، تربیتی مشقیں چل رہی ہیں. تو اس وقت بھی افغان حکام کو آگاہ کیا گیا تھا، اور ہماری فوج کی طرف سے بھی ان پوسٹوں کے اوپر تھوڑی سی تعداد اور تو جو اسلحہ ہے جو اس میں ذرا سا اسے ویل اکوپ کیا گیا تھا ہمارے جوانوں کو. لیکن ظاہر ہے کوئی اتنی بڑی ہماری پریزنس نہیں تھی. اب وہاں پہ جو پہاڑوں کے اوپر ٹاپ پہ جا کے جتنے بھی پہاڑی سلسلے ہیں ان کے اوپر پوسٹیں قائم کی جا رہی ہیں پہاڑوں کے اوپر، جس میں ہمارے جو مقامی جو چترال کے لوگ ہیں، بمبو ریت کے لوگ ہیں، کیلاش کے جو لوگ ہیں، وہ بڑی بھرپور سپورٹ دے رہے ہیں. جوانوں کی فوٹیجز آ رہی ہیں کہ وہ اپنے کندھوں پہ ایمونیشن جو ہے فوج کے ساتھ اٹھا کے وہ اوپر پہاڑوں پہ لے کے جا رہے ہیں. چونکہ ذرا راستے نہیں ہیں، سڑکیں ہر جگہ پہ نہیں ہیں، ایکسیس نہیں ہے، تو پیدل چل کے لوگ جو ہیں اسلحہ اپنے پاک فوج کے جوانوں اور افسران کو پہنچا رہے ہیں تاکہ وہ ماجر وطن کا دفاع کر سکیں. تو عوامی سپورٹ جو ہے، عوام کی جو سپورٹ ہے وہاں کی، وہ ایک بڑی کلینکل جو ہے ایک رول پلے کر رہی ہے، کہ جس کی وجہ سے افغان طالبان کا جو مشن تھا کہ وہ وہاں سے آگے آئیں، انفلٹریٹ کر کے پاکستان کے اندر آئیں، ہماری فوج کو شکست دیتے ہوئے، وہ اپنے عزائم میں اب تک تو انہیں بڑے حد تک ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. دوسرا ناظرین، اس خطے کے اندر بدامنی جو ہے، اس کا زیادہ بڑا نقصان جو ہے پاکستان سے زیادہ افغانستان کو خود اٹھانا پڑے گا. چونکہ یہ جو چترال کا جو علاقہ ہے، ساتھ اس کے نورستان ہے، یہ بالکل بدخشاں جو افغانستان کا پروونس ہے اس کی بالکل نیبرہڈ پہ، بالکل ساتھ اس کے ایج پہ واقع ہے. اب بدخشاں کے ساتھ سے بالکل جاتا ہے واخان کوریڈور، جو کہ ایک پٹی ہے جو کنیکٹ کرتی ہے افغانستان کو چائنا کے ساتھ. تو یہ ایک 9 میل چوڑی ایک پٹی ہے، تقریباً 250 میل لمبی، جو کہ ملاتی ہے افغانستان کو چائنا کے ساتھ. چائنا کی طرف سے سنکیانگ کا علاقہ آ کے ادھر سے افغانستان کے اندر آ کے یہ ملتی ہے بدخشاں کے صوبے کے اندر. اور یہ بہت پرانا ٹریڈ روٹ ہوا کرتا تھا، اور یہ انگلو رشین جو ہے اس دور میں انہوں نے 1990 میں اس روٹ کو جو ہے اس کو الاؤ کیا تھا، یعنی کہ یہ روٹ بنا تھا اس وقت. اس سے پہلے 1890 میں یہ روٹ بنا تھا 1890 میں. اور اس کے بعد یہ ٹریڈ روٹ اسے کہا جاتا ہے. ایک دشوار گزار علاقہ، دشوار گزار راستہ ضرور ہے، لیکن اس سے بھی افغانستان جو ہے وہ سی پیک کے جو ہے پروگرام میں، سی پیک نہیں سوری بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے اندر شامل ہونے کے لیے افغانستان بھی جو ہے وہ متمنی ہے. آگے اس طرف تاجکستان بنتا ہے، اس طرف ہمارا چترال کا علاقہ بنتا ہے، کشمیر بنتا ہے اس سائڈ پہ ہمارا چترال کے ساتھ آگے. تو واخان کوریڈور جو ہے وہ اگر وہاں پہ بدامنی اس کے ساتھ ہوتی ہے تو یہ افغانستان کے اٹسیلف فائدے میں نہیں ہے ان دا لانگر رن. تو چونکہ افغانستان کی بھی ریسنٹلی جو میٹنگ ہوئی ہے افغانستان کے وزیر تجارت کی چائنیز کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ، اس میں چائنا کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جس کے تحت پاکستان میں ہم سی پیک دیکھتے ہیں، اس کو افغانستان کو اس میں شامل کرنے کے حوالے سے بڑی جو ہے کنسٹرکٹیو ان کی ملاقاتیں ہوئی تھیں آپس میں. اور افغانستان نے بھی بھرپور فائدہ اٹھانے کا ایک فیصلہ کیا تھا اس واخان کے ٹریڈ روٹ کو اوپن کرنے کے لیے، چائنا کے ساتھ مل کے چائنا تک ایکسیس حاصل کرنے کے لیے. تو یہ جناب چیزیں ساری چل رہی ہیں اس وقت. تو اس میں چونکہ اگر چائنا کو بھی کنیکٹ ہونا پڑتا ہے، آگے جانا پڑتا ہے اگر تاجکستان کی طرف، سینٹرل ایشین اسٹیٹس کی طرف، تو یہ واخان کوریڈور اس کے لیے بڑا مؤثر ہے.
اور یہ ایک بفر زون ہے بٹوین چائنا اینڈ افغانستان. اٹ از کنٹرولڈ بائی، یہ جو ہے واخان کوریڈور جو ہے ایک بفر زون ہے چائنا اور افغانستان کے درمیان، جس کا کوئی کسی پراپر ٹیریٹری نہیں بنتی، لیکن یہ کنٹرول ہوتا ہے بائی امیر آف کابل، وہ اسے کنٹرول کرتا ہے. یہ ساری جناب وہاں پہ اس وقت صورتحال اوورآل اب تک چل رہی ہے. جنگ جاری ہے، جھڑپیں جاری ہیں، شدید فائرنگ ہو رہی ہے، گولہ باری ہو رہی ہے، ڈرونز کے ساتھ بھی مانیٹرنگ ہو رہی ہے، ڈرونز کے ساتھ بھی وہاں سے اٹیکس ہو رہے ہیں طالبان کے ٹھکانوں کے اوپر. لیکن اطلاعات اب یہی آ رہی ہیں تیسرے روز جا کے کہ طالبان فائٹرز نے وہاں سے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا ہے، پسپائی تیار کرنا شروع کر دی ہے. پہلے دن ہی پسپائی تیار کی تھی، جو بالکل آگے بڑھے تھے، وہاں سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے نورستان کے اندر سے ان کی اب مزید جو ہے پیش قدمی کا سلسلہ رک چکا ہے. اب وہ وہاں سے پسپائی تیار کر کے واپس جو ہے پیچھے جانا شروع ہو گئے ہیں. تو یہ ساری اپڈیٹس جو کہ آپ سے شیئر کرنی تھیں، اس پہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.